बाप बेटे रूह कुदस के नाम से आमीन। मसीह यस्सु में आप सबको रेवरेंड आर्च बिशप डॉक्टर स्टीफन सिद्दीक की जानब से इस्लाम अर्ज़ है। आए मेरे अजीज़ो, हम कलाम की कुंजी में बाइबल स्टडी को जारी रखते हैं। अहदनामा अतीक से मुतल्लक स्टडी करेंगे। बाइबल मुक़द्दस के दो हिस्से हैं, अहदनामा अतीक और अहदनामा जदीद। जैसा कि दोनों हिस्सों के लिए इस्तेमाल होता है, अहद के मैनी मुआहिदा के हैं। मुआहिदा एक ऐसा अमल है जो इरादतन सोच समझ कर दो फ़रक़ीन के दरमियान वक़ूअ पज़ीर होता है। ये दोनों फ़रक़ीन को जोड़ता है। ये दो ग्रोहों के दरमियान किसी बात के बारे बाहमी रजामंदी के इजहार का निशान होता है। अहदनामा अतीक वो मुआहिदा है जो खुदा ने इसराइलियों के साथ उनके नुमाइंदा मूसा के ज़रिए किया। अहदनामा जदीद नया मुआहिदा है जो खुदा ने यीशु मसीह के ज़रिए तमाम बनी नूह इंसान के साथ किया। इसे नया अहद कहते हैं। अहदनामा अतीक तारीख़ी लिहाज से एक तवील अरसे में बहुत सी तब्दीलियों का सफ़र करते हुए वो रूहानी तहरीरें, तज़किरे और बयानात जो अहदनामा अतीक कहलाता है। एक वक्त में बहुत कम हुजम में तालीफ हुआ था, लेकिन यीशु मसीह की आमद से पहले ही यकजा किया जा चुका था। इसका मवाद और इसकी तहरीरी सनफ़ जिसका वो इजहार करता है और इसका ढांचा वाज़े करता है, इसे तीन अनवानात के तहत तकसीम व तरतीब दिया जा सकता है। तालीफ़ अव्वल असफ़ार तवारीख़ शरीयत की 5 किताबों के साथ तवारीख़ी किताबों में से अक्सर 400 साल क़ब्ल अज़ मसीह मौजूदा शक्ल व सूरत अख्तियार कर चुकी थी। अब मवाद की बात करते हैं कि मवाद कहाँ से है। ज़बानी तरसीली अमल की बुनियाद पर इसराइल की इब्तदा मिस्र से उनकी आज़ादी और रिहाई और कनान की तरफ रवानगी का बयान देते हैं। मज़ीद ये यरूशलेम पर अपनी तवज्जो मरकूज़ करते हुए बादशाहत की कामयाबी, खुश अकबाली और तबाही व बर्बादी का जिक्र करते हैं। बहुत से दीगर वाक़यात को भी कलमबंद करके महफूज किया गया है। सबसे अहम शरीयत की 5 किताबें हैं जो खुदा के इस अहद की बात करती हैं जो उसने मूसा के ज़रिए इसराइलियों से बांधा था। इसके अलावा अंदाज़े बयान का तरीक़ा अमल रवायात के 4 बड़े मकतबाए सोच का मलाब बयान करता है, जिसका ज़िक्र हम बाद में करेंगे। तालीफ़ दोम इन किताबों का एक नबी या नबियों के ग्रोह ने या फिर इनके शागिर्दों ने लिखा था। ये असफ़ार नबूवत इसको कहते हैं, तालीफ़ दोम को। इन किताबों को एक नबी या नबियों के ग्रोह ने या फिर इनके शागिर्दों ने लिखा था, जो बनी इसराइल की बादशाहत की कामयाबी और तरक्की के वक्त से लेकर बाबल की असीरी तक और जलावतनी यानी असीरी से वापसी तक और हैकल की असर नौ तमीर तक मुतहर्रक और महवे अमल थे। अब तालीफ़ दोम का मवाद कैसे मिला। अंबिया कराम को इनफरादी तौर पर खुदा ने चुना और उन्हें हुक्म दिया कि वो अपने दौर की समाजी हालत और रूनमा होने वाले वाक़यात की अमान की नज़र से तफसीर व तशरीह करें। उन्होंने इन तहरीरों को कौम और उसके हुक्मरानों के लिए लिख कर जारी किया और लोगों को बुलाया कि खुदा के साथ अपने अहद को याद करें और उसकी ताबेदारी करें। कुछ अंबिया कराम अपने दौर में हैरत अंगेज़ तौर पर मौसर साबित हुए। अब हम बात करते हैं तालीफ़ सोम, दीगर तलीमात और मवाद। इनमें से अक्सर किताबों को बाइबल की असीरी के बाद तालीफ़ किया गया।
یہ لوگوں کے تجربات کی تفصیل بیان کرتی ہیں اور اس بات کی وضاحت کرتی ہیں کہ انہیں کیسے ایک حقیقی اور ٹھوس طریقے سے خدا کے سامنے زندگی گزارنی چاہیے۔ ابھی ہم بات کریں گے تکوین کی کتاب کی، اور تکوین کی کتاب میں ہم سب سے پہلے دیکھیں گے اس کا خلاصہ۔ بائبل کی پہلی کتاب کا آغاز پیدائش سے ہوتا ہے، جو کہ کائنات کی ابتدا ہے۔ جیسا کہ لفظ تکوین ظاہر کرتا ہے، یہ کائنات اور انسان کی پیدائش کا ذکر کرتی ہے، لیکن یہ تذکرہ تاریخی طور پر نہیں اور نہ یہ سائنسی حقائق پر مبنی ہے۔ اس کا تعلق مذہب یعنی خالق خدا کے منصوبے اور مخلوقات سے ہے، جو اس پر قائم نہ رہ سکا۔ مزید یہ کہ کتاب خدا کے منصوبہ نجات سے متعلق ہے اور اسرائیل کی ابتدا اور اس کے آباء و اجداد کے بارے، یعنی وہ لوگ جنہیں خدا نے چنا کہ اس کا پیغام لوگوں تک پہنچائیں۔ اب تکوین کی تالیف کی بات کرتے ہیں کہ تکوین کی کتاب بابل کی اسیری کے دوران یا اس کے فوراً بعد لکھی گئی تھی۔ اس کی بنیاد لوگوں کے اپنے تجربات اور مختلف کہانیوں پہ ہے، جنہیں زبانی ترسیلی عمل کے ذریعے اکٹھا کر کے ترتیب دیا گیا، اور اسرائیل کے کاہنوں، شریعت کے علماء اور خدا کی طرف سے مخصوص شدہ دیگر خادموں نے انہیں تحریر کیا۔ اب اس کے مواد اور ترتیب کو دیکھتے ہیں۔ تکوین کی کتاب کو دو بڑے حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ اس کا پہلا حصہ ابواب 1 سے 11 ابواب تک ہے۔ اس حصے کے موضوعات یہ ہیں: کائنات کی تخلیق، انسان مرد اور عورت، بنی نوع انسان کا پہلا گناہ، انسان کو گناہ سے بچانے کے لیے خدا کا منصوبہ۔ بنیادی اور ابتدائی مواد میں بہت سی ایسی کہانیاں شامل ہیں جو میسوپوٹامیہ اور اس کے گرد و نواح مشرق وسطیٰ کے ممالک میں رائج تھیں۔ یہ کہانیاں عوامی لوک طریقے سے نسل انسان کی ابتدا کے بارے میں بیان و تفصیل دیتی ہیں۔ اسرائیلی طریقہ سوچ و فکر دوسری قوموں سے کلی طور پر مختلف ہے۔ وہ ایک کامل پاک خدا پہ ایمان رکھتے ہیں جس نے کائنات کی ہر شے کو پیدا کیا، جس میں انسان بھی شامل ہے، اور وہ ہر شے پہ اختیار رکھتا ہے۔ اب ابواب 12 سے 50 کو دیکھتے ہیں۔ اس میں انسانی تاریخ کے ذریعے درجہ بدرجہ یعنی سلسلہ وار خدا کا منصوبہ نجات ظاہر ہوا۔ ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کی کہانیوں کے ساتھ بائبل تاریخ میں داخل ہوتی ہے اور خدا کو متعارف کرواتی ہے، ایک ایسا خدا جسے لوگ اپنے تجربات کے ذریعے سے جانتے ہیں۔ ابراہیم اور آباء و اجداد کے ساتھ اس خدا کا جو وعدہ ہوا تھا وہ ان کی نسلوں کے سپرد کیا گیا، یعنی ان تک پہنچایا گیا۔ اب ہم دیکھتے ہیں بزرگ ابراہیم کے بارے میں۔ وہ اور کے قصبے کا رہائشی تھا جس کا وجود تقریباً 1850 قافی میں تھا۔ خدا نے خود ابراہیم کا انتخاب کیا کہ وہ خدا کے اپنے لوگوں کا باپ ہو۔ یہ خدا اور ابراہیم کے درمیان گہرے اور قریبی تعلق کو واضح طور پر بیان کرتا ہے۔ اسرائیلی قوم مصر میں خدا نے اسحاق، یعقوب اور ان کی نسل کے لیے اپنے وعدے کی تجدید کی۔ یوسف کی کہانی میں بہت سی روایات کو اکٹھا کیا گیا ہے اور وجوہات کی وضاحت کی گئی ہے کہ کیوں انہیں مصر میں رہائش پذیر ہونا تھا۔ وہاں پر وہ غلام بن گئے اور ان کی غلامی انسان کے گناہ گار ہونے کی حالت کو علامتی طور پر ظاہر کرتی ہے، جیسا کہ پہلے حصے کے ابواب 4 سے 11 میں دکھایا گیا ہے۔ یوسف کی کہانی آباء و اجداد کی قبائلی تاریخ کو خدا کی چنی ہوئی قوم اسرائیل کی قومی تاریخ کے ساتھ ملانے کے لیے بھی ایک پل کا کام کرتی ہے۔ میرے عزیزو، اپنے خادم ریورنڈ آرچ بشپ ڈاکٹر اسٹیفن صدیق کو اجازت دیں۔ نیکسٹ سٹڈی میں ہم اہم نکات
اور بائبل مقدس کیا کہتی ہے، اس پر دھیان و گیان کریں گے۔ خداوند ہم سب کے ساتھ عبدالآباد رہے۔ آمین۔ خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے آمین۔